بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین تمام غریب اور مستحق افراد کو 12,000 روپے دینے کا فیصلہ کر دیا گیا ہے احساس پروگرام کی جانب سے وزیر اعظم عمران خان نے تمام غریب اور مستحق افراد جن کو پہلے 12,000 روپے کی امداد ملی تھی ان تمام افراد کو احساس پروگرام کی دوسری قسط میں 12,000 روپے کی امداد دینے کا فیصلہ کیا ہے جی ہاں ناظرین اگر آپ بھی دوبارہ 12,000 روپے کی امداد حاصل کرنا چاہتے ہو تو آج کی اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں کیونکہ آج کی اس ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ مکمل طریقہ شیئر کروں گا کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے کس طرح آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں اور کس طرح آپ ایس ایم ایس کے ذریعے اپلائی کر کے بالکل فری میں 12,000 روپے کی امداد کیسے حاصل کر سکتے ہو مکمل طریقہ اس ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا جلدی سے ویڈیو کو لائک کر لیں لائک کرنے کے کوئی چارجز نہیں ہیں جلدی سے اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس پروگرام میں اپلائی کر سکیں دوسری قسط میں اپلائی کر کے 12,000 روپے کی امداد حاصل کر سکیں اور اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں نیچے ریڈ کلر کا بٹن دیا گیا ہے اس پر کلک کریں کیونکہ ناظرین ویڈیو پہ بہت زیادہ محنت ہوتی ہے اس محنت کا پھل تب ملتا ہے جب آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو سبسکرائب لازمی سے کریں اور نیچے ریڈ کلر کا بٹن ہے اس کے بعد اس کے بیل آئیکن کا جو آپشن ہے اس پر بھی لازمی سے کلک کر کے آل پر رکھیں تاکہ آپ کو نوٹیفکیشن ملے کوئی بھی ویڈیو آئے کوئی بھی نیا پروگرام آئے آپ کو نوٹیفکیشن مل جائے تو فرینڈز اب آپ کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر ویڈیو کو شروع کرتا ہوں اور آپ دوستوں کو بتاتا ہوں کہ نااہل افراد ہیں ان کو بھی کیسے امداد ملے گی اینڈ میں آپ دوستوں کو نااہل افراد کے لیے بھی خوشخبری سناؤں گا کیونکہ دوسری قسط میں ان کو بھی امداد ملے گی تو فرینڈز میں نے ویب پورٹل کو اوپن کر لیا ہے جہاں پر آپ نے اپلائی کرنا ہے اپلائی کرنے کے لیے آپ کے پاس شناختی کارڈ ہونا ضروری ہے تو فرینڈز یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اس ویب پورٹل کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے لنک پر کلک کر کے آپ ویب پورٹل کو اوپن کر سکتے ہیں شناختی کارڈ نمبر کا جو آپشن ہے یہاں پر آپ نے اپنا شناختی کارڈ نمبر دینا ہے اس کے بعد یہاں پر آپ کو یہ کوڈ نظر آ رہا ہے یہ کوڈ آپ نے یہاں پر لکھ دینا ہے اور تصدیق کرے کے بٹن پر آپ نے کلک کر دینا ہے تو جیسے ہی فرینڈز آپ تصدیق کرے کے بٹن پر کلک کریں گے تو آپ کا اپلائی ہو جائے گا آپ کو جلد ہی 8171 کی جانب سے 12,000 روپے کی امداد کا میسج آ جائے گا فرینڈز اس دفعہ نااہل افراد کو بھی اہل کیا گیا ہے کیونکہ جن میں غریب اور مستحق افراد شامل ہیں پہلے بہت سے غریب اور مستحق افراد رہ گئے تھے جن کو 12,000 نہیں مل سکے تھے لیکن اس دفعہ ان کو بھی 12,000 کی امداد ملے گی تو فرینڈز جن افراد کو اہل کیا جاتا ہے صرف انہی کو 12,000 روپے کی امداد ملے گی اور یہ امداد آپ کو احساس سینٹر سے ملے گی جہاں سے پہلے امداد ملی تھی فرینڈز اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لازمی سے لائک کیجئے گا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لینا تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ